الله وبركاته آية الكرسي بسم الله الرحمن بعد الصلاة نقول الدعاء وإنجلش ركعة السلام عليكم ورحمة الله الله العربية إنجلش حرفي بحسة إندونيسيا رايات ماليسيا إبجن أردو لوس وہ ہے جب ہم اپنے گھٹنوں پر بیٹھتے ہیں اور خاموشی سے تشہد پڑھتے ہیں آخر میں ہم صلوات بھی پڑھتے ہیں سجود جب ہم نماز کے دوران اپنے ماتھے کو زمین پر رکھتے ہیں ہمیں لازمی اپنے ماتھے